बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं इफ्तिखार काज़मी। कहने वाले कहते हैं कि जिस तरह तब्दीली जाली निकली थी, इसी तरह खान साहब की जानिब से जिस अमरीकी साजिश का जिक्र किया गया वो साजिश भी जाली निकली है। तो एक बार फिर बैरूनी साजिश के हवाले से कौमी सलामती कमेटी ने वाज़िया कर दिया कि कोई साजिश नहीं हुई, लेकिन उस बयानिए की हकीकत सिर्फ इतनी है कि झूठ इतना बोलो कि सच लगने लगे। तो खान साहब ने जो झूठ बार बार जलसों में दोहराया और अब भी वो दोहरा रहे हैं, और झटाई इस हद तक है कि कौमी सलामती कमेटी के इजलास का दोबारा एलामिया सामने आने के बाद अब उसको तहरीक इंसाफ के लोग कहते हैं ये तो हमारे मौक़िफ़ की तायीद हो गई है। अब इंडियन यूट्यूबर्स कह रहे हैं कि खान साहब ने वो काम किया है जो सारी इंडियन एजेंसियां मिलकर ना कर सकी, यानी मुल्क में फ़ौज के ख़िलाफ़ नफ़रत पैदा कर दी गई है। और ये इसलिए पैदा की गई है कि खान साहब को सिर्फ इक़्तिदार अजीज़ है और खान साहब का निशाना इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट है या वो ताकतें हैं जो उनको इक़्तिदार में लाने का सबब बनी थी, जिन पे इल्ज़ाम है या जो इस ज़िम्मेदारी का बोझ उठा रही थी, यानी खान साहब को इक़्तिदार में लाने का। अब वो खान साहब के एहसानात तले दबी हुई हैं और खान साहब उन्हें रोंद रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ बातें कर रहे हैं। कौमी सलामती कमेटी, जिसमें पाक फ़ौज के सरबरा और 3 सर्विस चीफ़ यानी तमाम जो मुल्क के इदारे हैं उनकी क़ियादत मिलकर बैठी और उन्होंने यूनानिमसली उसी को इंडोज़ किया जो कि उससे पहले एलामिया जारी किया था कि इसमें साजिश कोई नहीं हुई। और ये ख़त अमेरिका ने नहीं भेजा, ये ख़त पाकिस्तान के अमेरिका में सफ़ीर ने भेजा था, और ख़त भी नहीं था, एक मरासला था, एक साइफ़र था, जिसकी आखिरी 3 लाइनों में उनका ये ख्याल था कि ये पाकिस्तान के मामलात पर गैर ज़रूरी गुफ्तगू की गई है तो इस पर डिमार्च भेजना चाहिए। शेर रशीद जो सारी उम्र नून में से शीन निकालते रहे और शीन में से कोई और जमात निकालते रहे, अब बाकायदा एक जमात के अंदर से शीन निकल गई, यानी मुस्लिम लीग काब में से मुस्लिम लीग शीन बाहर निकल गई है। और पीटीआई तो वैसे ही टूट गई है। वो जो लोग हुकूमत छोड़ के यानी पीटीआई के अरकान असम्बली मुनहरफ अरकान में शुमार किए जाते हैं वो पीटीआई से जा चुके, और पीटीआई की बहुत से लोग अलीम खान जहांगीर तरीन पीटीआई छोड़ चुके, तो पीटीआई के भी हिस्से बखरे हो चुके हैं। और ख़ुद मुस्लिम लीग काफ भी अब उसी कंडीशन में चल रही है। मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा चौधरी मून सलाई के कज़न चौधरी सालिक हुसैन, जिन्होंने वफाकी वज़ीर का खलफ उठाया और सी पैक का सरबराह बना दिया है, उन्होंने अपनी पार्टी को क्लेम कर लिया। उन्होंने कहा जनाब ये पार्टी मेरे वालिद की है और इस पार्टी के फ़ैसले चौधरी परवेज़ इलाही और मोहन सलाही नहीं कर सकते, बल्कि हम उनके बारे में फ़ैसला करेंगे। ये पार्टी चौधरी शुजात की किसी और की नहीं है। नवाज शरीफ की लंदन में मुलाकात हुई है बिलावल भुट्टो से और बड़ी खुशगवार मुलाकात रही। इस मुलाकात की कुछ अंदरूनी कहानी सामने आ चुकी है, वो भी आपको बताएंगे। लेकिन नवाज शरीफ ने कहा है कि अभी तो सिर्फ 5 या 10% सच बाहर आया है, मज़ीद भी सामने आएगा, और जब सामने आएगा तो लग पता जाएगा। और पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना IMF गए के हुकाम से मुलाकात करने गए हुए हैं, उनसे कुछ वो रिलीफ लेने गए हुए हैं। और इतला ये कि IMF ने फ्यूल के ऊपर जो सब्सिडी दी जा रही है उसकी मुखालफत की है, और वो कहते हैं कि जनाब जो पिछली हुकूमत ने उनके साथ कमिटमेंट की थी वो ओन की जाएँ, इस्लाहात ज़रूरी है, उन्हें मुतनाज़ा नहीं होना चाहिए। तो क्या ख़बर लेकर आ रहे हैं IMF से मिफ्ता इस्माइल, उस पर बात करेंगे। इसके अलावा आज लाहौर हाई कोर्ट ने रिलीफ दे दिया है मुस्लिम लीग नून को, और हमजा शहबाज के हवाले से ये कह दिया कि गवर्नर पंजाब खलफ लेने से इनकार नहीं कर सकते, इसलिए अगर सदर पाकिस्तान उनको चाहिए कि वो किसी और को खलफ लेने के लिए नामजद कर दें। खान साहब ने दावा किया था कि उन्होंने बनी गाला में सड़क बनवाई थी, यानी वो जो पैसे उनको मिले थे तहाइफ बेच कर वो रकम उन्होंने राह अल्लाह में खर्च कर दी। राह अल्लाह में तो नहीं, उन्होंने अपने घर की सड़क बनवाने पर खर्च कर दी। उसके बारे में भी उस वक़्त के जो नाज़िम है उन्होंने बता दिया है कि खान साहब ने घर की यानी सड़क बनाने के लिए कोई 30 लाख रुपए दिया था, और वो भी उस वक़्त दिया था जब ये तहाइफ ना ख़रीदे गए थे, ना बेचे गए थे, ना लिए गए थे, ना दिए गए थे। ये भी उन्होंने बता दिया कि बनी गाला वाली सड़क नवाज शरीफ ने बनवाई थी, और उसमें बनवाई थी जब नवाज शरीफ इमरान खान से मुलाकात करने गए थे, जब इमरान खान साहब गिरे थे एक जलसे के दौरान, एक हाइट से गिर गए थे, उनको चोट लग गई थी, तो नवाज शरीफ उनके घर इयादत के लिए गए थे। तो बहुत सारी ख़बरें हैं, और इन ख़बरों में जो सबसे बड़ी ख़बर है वो है जो आज टॉक ऑफ द टाउन कौमी सलामती कमेटी का इजलास,
اس اجلاس کے بعد جو تحریک انصاف کا بیانیہ وہ تو جھوٹ ثابت ہو گیا ہے، اور اس جھوٹ کے حوالے سے ایک ٹیلی ویژن چینل نے کچھ خبریں پھیلائیں اور یہ کہا جی کہ جو اسد مجید ہے سفیر وہ ڈٹ گئے اور انہوں نے اپنے موقف سے ہٹنے سے انکار کر دیا، انہوں نے کہا سازش ہوئی ہے اور یہ اور وہ اس طرح کی خبریں انہوں نے پھیلائی، تو ان کو نوٹس ہو گیا اس ٹیلی ویژن چینل کو کہ آپ جھوٹی خبریں پھیلا رہے ہیں۔ یہ جھوٹا چینل کون سا ہو سکتا ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے، پاکستان میں ایک ہی جھوٹا چینل ہے جو کہ ٹاپ آف دی لسٹ ہے اور خان صاحب کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کھا کر ضرب دو منفیاں مثبت قرار پائیں، تم بھی خدا کے لیے کہہ دو نہیں نہیں۔ تو دو جھوٹے جو ہیں وہ کھڑے ہیں، تو وہ ہمیشہ اس طرح کی خبریں پھیلاتے ہیں، ان سے کیا شکوہ گلہ کیا جائے۔ تو اصل خبر یہ کہ پچھلے 10 روز سے اسد مجید لاہور میں ہی تھے، یعنی پاکستان میں ہی تھے، اسلام آباد میں تھے، اور پی ٹی اے کے بہت سے رہنما ان سے ملاقاتیں بھی کر رہے تھے، ان سے رابطہ کر کے کوشش کر رہے تھے کہ وہ یہ کہیں کہ جناب جو خان صاحب نے کہا ہے وہ درست کہا ہے، اور قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کے اعلامیہ سے جو چیز سامنے آئی ہے وہ تو صاف ظاہر ہے کہ انہوں نے سازش کے معاملے کو رد کیا ہے۔ اب پی ٹی آئی رولا پانڈی جو قاتل ثابت ہو گیا، سازش بھی ثابت ہو گئی، سارا کچھ ثابت ہو گیا، ہن جوڈیشل کمیشن بنا دو۔ یعنی جس کو یعنی ایک بات تو کھل کر سامنے آ گئی نا کہ پی ٹی آئی یا خان صاحب اب فوج یا فوج کے حوالے سے کوئی بات ماننے کو تیار نہیں ہے۔ فوج جس کو وہ بڑا مقدس اور مقدم ادارہ کہتے رہے ہیں، اور اس کے سربراہان کی بات کو وہ اب نہیں مانتے، یعنی انہوں نے ڈسکریڈٹ کر دیا ہے۔ باجوہ صاحب ہوں یا کوئی اور بیٹھا ہوئے نہیں، اب نہیں ماننی، اب وہ عدالتوں میں جائیں گے، عدالتوں میں ویسے تنقید تو کر رہے ہیں۔ تو کیا یہ جو قومی سلامتی کمیٹی ہے یہ یعنی اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے، اس کی کوئی یعنی حیثیت نہیں ہے، تو پھر اس کو ختم کر دینا چاہیے، جس میں 3 سروسز چیف بیٹھتے ہیں، ملک کا پرائم منسٹر بیٹھتا ہے اور لوگ بیٹھتے ہیں۔ جب خان صاحب بیٹھے تھے اور انہوں نے اجلاس کیا تھا تو خان صاحب کے اس اجلاس کے نتیجے میں جو اعلامیہ جاری ہوا تھا اس اعلامیہ کو سب نے اون کیا تھا، لیکن اس اعلامیہ میں سازش کا ذکر ہی نہیں تھا، نہ مداخلت کا ذکر تھا۔ خان صاحب نے کہانی شروع کر دی، مداخلت ہو گئی، سازش ہو گئی، اور اس میں تحریک عدم اعتماد کا ذکر آ گیا اور میری حکومت سے ہٹانے کی بات ہو گئی، تو انہوں نے بڑا شور مچایا تھا۔ تو وہ بات جو ہے اب جو دوبارہ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا اس میں وہی فارمیشن ہے، یعنی پرائم منسٹر اب عمران خان کی جگہ دوسرے پرائم منسٹر ہیں اور وزراء کو دوسرے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب یہ تو ہو نہیں سکتا کہ فوج بیٹھی ہو اور حکومت اپنی مرضی سے اپنا اعلامیہ جاری کر دے، یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں اس طرح نہیں ہوتا۔ یہ ڈی جی آئی ایس پی آر بھی اپنی پریس کانفرنس میں بتا چکے ہیں کہ سازش کی بات غلط ہے، وہ ثابت ہی نہیں ہوئی۔ بہت سے جو ادارے ہیں انہوں نے جا کے اس کے اوپر انویسٹیگیشن کی ہے۔ اب یہ جو بیان صاحب نے ہے اس میں جو فرق تھا وہ یہ تھا کہ اس میں وہ سفیر جنہوں نے وہ مراسلہ پاکستانی حکومت کو بھیجا تھا وہ موجود تھے، انہوں نے یہ اس بات کی تصدیق کی کہ یہ مراسلہ میں نے بھیجا ہے اور میری یہ گفتگو ہوئی اور میری دعوت تھی جس میں لوگوں کو بلایا گیا، اور اسی میں وہ ڈیوڈ لو بھی شامل تھے، اور میں نے فیڈ بیک چاہا تھا اور میں نے پوچھا تھا ان سے کچھ باتیں پاکستان کے حوالے سے، تو انہوں نے پاکستان کے سیاسی حالات کے حوالے سے تذکرہ کرتے کہا کہ پاکستان میں تحریک عدم اعتماد کا شور ہے، اور خان صاحب جو ہے وہ یعنی عمران خان اگر ان کی حکومت تبدیل ہو جاتی ہے تو پھر ہمارے کوئی معاملہ نہیں ہے۔ کہنے کی وہ کوشش یہ کر رہے تھے کہ عمران خان جو ہے وہ ان کے امریکہ کے ساتھ تعلقات اچھے نہیں ہو، تو سب کو پتہ ہے تعلقات اچھے ہوتے جو بائیڈن فون نہ کر لینا، تو جو بائیڈن اس لیے تو فون نہیں کر رہا تھا کہ جو بائیڈن یا امریکہ نے خان صاحب کو آؤٹ رائٹ ریجیکٹ کیا ہوا تھا۔ کس لیے کیا ہوا تھا؟ وہ خان صاحب دی اپنی حرکتیں نے، اس کا نقصان پاکستان کو ہو رہا تھا یا ملک کو ہو رہا تھا کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات جو کہ پچھلے کئی دہائیوں سے چل رہے تھے اور وہ نہ بہت اچھے تھے نہ بہت برے تھے، لیکن خان صاحب نے تیار کیا ہوتے بالکل یعنی وٹے ہی پاتے نا کہ اب وہ ہم سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں۔ خان صاحب روز کریں بائیڈن مجھے فون نہیں کرتا، کبھی کسی کو بھیج رہے ہیں کبھی کسی کو بھیج رہے ہیں۔ یہ بات کوئی ڈکی چھپی نہیں ہے، اس بات کو مان لینا چاہیے کہ امریکہ نے خان صاحب کو ریجیکٹ کیا، کس وجہ سے کیا، کن وجوہات سے کیا، انہی وجوہات سے کیا جن وجوہات سے سعودی عرب ان سے پیچھے ہٹا، وہی وجوہات ہے جن وجوہات سے ملائیشیا کی حکومت پیچھے ہٹی، یہ ساری ترکی کی حکومت پیچھے ہٹی۔ وہ خان صاحب کی جو ایروگینس ہے نا وہ ان کے آڑے آ جاتی ہے، وہ خود کو امت مسلمہ کا واحد لیڈر سمجھتے ہیں یا وہ پرٹینڈ کرتے ہیں، تو پھر دوسروں کو جو ہے اس کے اوپر یعنی ہوتی ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ یار یہ تو کچھ اوور ڈوئنگ کر رہے ہیں یا اوور ایکٹنگ کر رہے ہیں۔ تو تعلقات خان صاحب کے اتنے اچھے نہیں لے۔ آپ تو پھر تحائف سے اندازہ لگا لیں نا، خان صاحب جو پہلے سال آئے تو 8 کروڑ دی گھڑی مل گئی
اور یہ ان کو اب تک ملنے والے تحائف میں سب سے مہنگا تحفہ تھا. وہ بعد تک کسی نے منہ نہیں لایا تحفے کہاں سے ملنے تھے. تو انہوں نے سوچا کہ یہی بیچ کے ذرا مال بنا لیا جائے یا جو بھی کر لیا جائے. انہوں نے سمجھا کہ یہ شاید محفوظ راستہ ہے, اس پہ کوئی بات نہیں ہوگی, کیونکہ یہ تو لاء کے اندر ہے کہ آپ 50% دیں اور خرید لیں. لیکن انہوں نے 50% رقم بھی ادا نہیں کی. اور پھر اب یہی پتہ چل گیا جو انہوں نے کل جلسہ عام میں کہا جی کہ وہ رقم میں نے اپنے گھر کی سڑک بنانے کے لیے دے دی, وہ جو بنی گالہ کی سڑک تھی, وہ بھی ثابت ہو گیا. آج شیخ انصر عزیز جو اسلام آباد کے میئر رہے ہیں, انہوں نے بتا دیا کہ جناب یہ سڑک تو انہوں نے نہیں بنوائی, انہوں نے جو 30 لاکھ روپے دیا تھا اس کا چیک موجود ہے, ایک ہی رقم دیا 30 لاکھ, اس کے بعد سے کوئی رقم نہیں دی. تو یہ بھی انہوں نے کہتے ہیں نا وہ یعنی اپنے آپ کو مشورہ دیا کہ اس طرح کی لیگل لے کے رکھ لو, کل کو پوچھے گا تو پتہ چلے گا, آپ کہیں گے جی میں نے تو پیسے دے دیے تھے. تو یہ جو قوم کو دھوکہ دینے والا سلسلہ نا یہ آج سے جاری نہیں ہے. اس پہ آج شاہ زیب خانزادہ نے بڑا اچھا پروگرام کیا اور انہوں نے دنیا کے فاشسٹ حکمرانوں کے حوالے سے مثالیں دے کر سمجھانے کی کوشش کی, ہٹلر سے لے کے ٹرمپ تک. وہ تمام مثالیں جو ہیں وہ ہمارے صادق و امین پر فٹ آتی ہیں اور حالات اسی طرف جا رہے ہیں. اگر آپ باریک بینی سے ٹھنڈے دل سے بیٹھ کے غور کریں تو پھر آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ خاص کر کے رہے ہیں, ان کا طرز سیاست کیا ہے اور وہ کس طرف جا رہے ہیں. دنیا میں متعدد فاشسٹ لیڈر آتے رہے ہیں جو اپنے فاشسٹ نظریے کی تکمیل کے لیے غیر معمولی اقدامات کرتے رہے ہیں اور غیر معمولی مقبولیت بھی حاصل کرتے رہے ہیں. لیکن ان کا طرز سیاست, انا پرستی رویہ اور ان کے سفر کا انجام ملک کی تباہی کی صورت میں ہی نکلتا رہا ہے. اور ایک ایسا لیڈر آیا بھی جو اس قدر خود پسندی میں مبتلا تھا کہ کسی کو خود سے بہتر سمجھنے کے لیے تیار ہی نہیں تھا, اور اس کی خواہش تھی کہ پوری دنیا کی توجہ کا مرکز وہی رہے اور جو بھی ہو اس کی مرضی سے ہو. اس لیڈر کو نہ سننے کی عادت نہیں تھی مگر ہاں کہنے والوں کی حمایت بھی حاصل نہیں تھی, اور یہ مقام حاصل کرنے کے لیے عوامی مقبولیت بہت ضروری تھی. اور عوام میں مقبول ہونے کے لیے اس لیڈر نے سیاسی نظام سے متعلق عوام میں موجود ناراضیوں اور خدشات کا فائدہ اٹھانا شروع کر دیا. معاشرے میں موجود بے روزگاری, بھوک اور ناانصافی پر آواز اٹھانا شروع کر دی اور لوگوں کو باور کرایا کہ وہ ایک لیڈر نہیں ہے بلکہ ان کے حقوق کا محافظ ہے, جبکہ مخالفین لٹیرے ہیں, منافق ہیں, غدار ہیں. پھر اس لیڈر نے اپنی قوم کی بدحالی کی وجہ بیرونی قوتوں کو قرار دینا شروع کر دیا, بیرونی مداخلت برداشت نہ کرنے کا نعرہ لگا دیا اور دعویٰ کیا کہ اس کی قوم کا فخر مٹی میں ملا دیا گیا ہے, اس کی اخلاقیات تباہ کر دی گئی ہیں اور ملک میں موجود سیاسی قوتیں اور مختلف گروہ بیرونی قوتوں سے ملے ہوئے ہیں اور بیرونی قوتیں اپنے مفادات کے لیے ان پر سرمایہ کاری کر رہی ہیں. پھر اس لیڈر نے اس بیانیے پر کام کرنے کے لیے کئی سازشی نظریوں پر کام شروع کیا اور عوام کی ایک بڑی تعداد اس لیڈر پر اندھا اعتماد کرنے لگ گئی. مگر سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ اس لیڈر کو تقاریر کا فن آتا تھا, وہ جھوٹ بھی اس اعتماد سے بولتا تھا کہ لوگ اسے سچ مانگنے لگ گئے تھے. اس لیڈر نے ایک ٹیم سلیکٹ کی جس کا مقصد اس کے پیغام کو بغیر کوئی سوال اٹھائے آگے بڑھانا تھا. اس ٹیم میں آرگنائزرز شامل تھے جن کا کام پارٹی کے جلسوں اور ریلیوں کے انتظامی معاملات دیکھنا تھا, اور اس ٹیم میں سابق فوجی بھی شامل ہو گئے جن کا کام مخالفین کی آواز کو دبانا تھا. جس شخص سے اس لیڈر کو خطرہ یا اختلاف تھا اسے گرفتار کروایا گیا, سیاسی جماعتوں کو دیوار سے لگایا گیا, اپوزیشن کو سرے سے خاتمہ کرنے کی کوشش کی گئی, میڈیا کا گلا گھونٹ دیا گیا, آزادی اظہار رائے کو دبا دیا گیا. ایسے قانون بنائے گئے جس سے سارے اختیارات اس کے پاس آتے گئے, بغیر ثبوت کی گرفتاریوں کے لیے قانون منظور کرائے گئے اور لوگوں میں یہ خوف پھیلا دیا گیا کہ ملک خطرے میں ہے, اور خود کو ایک بہادر لیڈر کے طور پر پیش کیا اور وعدہ کیا کہ وہ اس قوم کو اس کا کھویا ہوا مقام واپس دلائے گا. مگر اس ملک کا کھویا ہوا مقام تو واپس نہیں آیا, وہ ملک مزید پستی میں چلا گیا. تو قومی سلامتی کمیٹی کا جو اجلاس ہوا اس کا اعلامیہ سامنے آ چکا ہے. اس اعلامیہ کی جو ڈیٹیل ہے اس کا جو میں آخری پیرا وہ آپ کو پڑھ دیتا ہوں. اس پیرے میں یہ یعنی جو سفیر نے جائزہ پیش کیا اس کے بعد اعلامیہ نے کہا کہ جی جو پچھلے قومی سلامتی کمیٹی کے منٹ سے ان کی توثیق کی گئی کہ ایسا ہی تھا. ٹیلی گرام میں کسی سازش کے ثبوت نہیں ملے. سیکورٹی ایجنسیز نے قومی سلامتی کمیٹی کو سازش کے ثبوت نہ ملنے سے آگاہ کر دیا. سیکورٹی ایجنسی کی معلومات کے مطابق کوئی بیرونی سازش نہیں ہوئی. اس پہ سمجھ لے کہ جب باہر سے کچھ قسم کا مراسلہ آتا ہے یا سائفر آتا ہے تو اس کی ایک کاپی پاکستان کے جو نیشنل ادارے ہیں, قومی ادارے ہیں جو کہ سیکورٹی کے اور انٹیلیجنس ادارے ہیں, ان کو بھی ایک کاپی جاتی ہے. وہ اپنے تئیں اس کی تحقیقات کرتے ہیں. تو انہوں نے اپنے تئیں بھی اس کی تحقیقات کر کے رپورٹ جمع کرائی کہ جناب ہمیں اس کے اوپر کوئی ثبوت نہیں ملا. تو اس قومی سلامتی کمیٹی نے تو یعنی خان صاحب کے جو سازش والا اعلامیہ بات ہے وہ تو کر دی ٹھس. اب خان صاحب جو فوج کو بدنام کرنے پہ چلے ہوئے, ان کی جماعت بدنام کر رہی ہے, اس پر آپ کے ہمسایہ ممالک میں خوشیاں منائی جا رہی ہیں.
इंडियन एक यूट्यूबर है मेजर गौरव आर्या, बहुत लोग जानते हैं उन्हें, और वो पाकिस्तान के हवाले से बड़े ही यानी एक्सट्रीम पोजीशन लेते हैं। उन्होंने बलूचिस्तान में साजिश के हवाले से अपनी आर्मी को और इंडियन हुकूमत को बड़ी नित नई किस्म की सजेशन दी उन्होंने, और फिर बलूचिस्तान के अंदर इंसर्जेंसी को जैसे जैसे हवा मिलती रही उसमें मेजर गौरव आर्या का इनपुट बहुत शामिल था। तो उनको लोग इस हवाले से जानते हैं कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो कुछ हो सकता है उसको करने में वो आगे आ गया। तो अब उन्होंने उनकी एक वीडियो सामने आई है, वो वीडियो में उसने कह दिया जी कि खान साहब को तो इंडिया नाराज़ नहीं गा, खान साहब से इंडिया बड़ा खुश है, क्योंकि खान साहब ने तो वो काम किया जो इंडिया अरबों रुपए खर्च करके और दुनिया की तमाम ताकतें लगाकर भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ना कर सकता, यानी पाकिस्तान की फ़ौज को बदनाम करना। क्यों? इमरान खान तो हमारा काम कर रहा है, बिना गोली चलाए, बिना भारत की फंडिंग के, भारत का एक पैसा नहीं लगा, और पाकिस्तानी आवाम, क्योंकि जो इमरान खान के साथ है वो भी तो आवाम का ही हिस्सा है, पाकिस्तानी आवाम पाकिस्तानी फौज को पाकिस्तान के अंदर गाली दे रही है। नहीं समझे? क्या हम कभी हिंदुस्तान 1000 करोड़ रुपए खर्च कर लेता, क्या हिंदुस्तान ने करवा पाता? नहीं करवा पाता। पाकिस्तान के अंदर हम नहीं करवा सकते थे, हमारी एजेंसीज नहीं, हमारी फौज नहीं करवा सकती थी, राइट? और जो आदमी गालियां दिलवा रहा है, जो पाकिस्तानी फौज की छीछालिद्दर कर रहा है, राइट, पाकिस्तानी फौज की जो क्रेडिबिलिटी है उसको नस्ते नाबूद कर रहा है, ये लोग कह रहे हैं कि वो जो बंदा है ना उसके खिलाफ इंडिया। अरे इमरान खान हमारा सबसे अच्छा दोस्त है। तो ये हम नहीं कह रहे, ये कोई और नहीं कह रहा, ये हमारी दुश्मन फोर्सेस हैं जो कि पाकिस्तान के ऊपर नज़र रखे हुए हैं। अब हाँ साहब की अमेरिका में अगर कोई एहतजाजी रैली निकलती है लंदन में, तो वहाँ पे इंडियन झंडे लेके लोग पहुँचे होते हैं। तो अब ये बात इंडियंस जब कह रहे हैं तो ये इंडिया इसलिए कह रहा है कि उसे पाकिस्तान के हालात का इल्म है। हाँ सब लाख वो कहते हैं ना उतू कहते हैं नहीं हम मुझसे ज़्यादा फ़ौज ज़रूरी है, और फिर फ़ौज के ऊपर सवाल भी उठाते रहें और ये कहें जी अपनी गलतियाँ दुरुस्त कर लो। फ़ौज ने जो गलती की है, यकीनी तौर पर ये फ़ौज ने बहुत बड़ी गलती की है, और वो गलती को उन्हें मान लेना चाहिए। और वो गलती ये नहीं कि उन्होंने खान साहब को छुट्टी कराई है, गलती ये कि खान साहब पे उन्होंने जुआ गलत खेला। उन्होंने खान साहब को गलत यानी रीड किया और उनको इक़्तिदार तक ले आए, और उनको इक़्तिदार में लाने का जो उनका मकसद था वो यानी पूरा नहीं हुआ। तो गलती तो हुई है, तो वो गलती तो उन्होंने मान ली है। वो गलती तो बाजवा साहब ने जो मीटिंग की थी लाहौर के अंदर, बड़ी मारूफ मीटिंग, वो तारीख़ का हिस्सा बन गई है, जो उन्होंने रिटायर्ड फ़ौजियों से और फिर एक्स सर्विसमैन से और फिर जो हाजिर सर्विस फ़ौजी हैं उन सब से मिलकर की थी। और उसमें उन्होंने वाज़ह तौर पे बता दिया था कि हमने क्या सोचा था और क्या हुआ, यानी की सोचा ऐसी की हो गया, और खान साहब से क्या एक्सपेक्टेशन थी और खान साहब क्या क्या करते रहे। उसका नतीजा ये निकला कि लाहौर का जलसा बुरी तरह फ्लॉप हुआ। लाहौर के जलसे में वो जो एलिमेंट था ना अस्करी यूथियों का, वो बहुत कम नज़र आया। बातें इनकी वही है कि जो इनकी पूरी सियासत है तहरीक इंसाफ की, वो झूठ पे, नफ़रत पे, गालियों पे, साजिश पे, इस तरह की चीज़ों के ऊपर बेस कर रही है, और ये सियासत ज़्यादा चलती नहीं। इसलिए आज वो नवाज शरीफ साहब पूछ रहे थे कि यह बंदा केड़ी मिट्टी का बनया हुआ है, कित्थों आया है, कौन है, कि ये आज उनकी मुलाकात हुई ना बिलाल भुट्टो से, उससे पहले उन्होंने मीडिया से बात की, और मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि जनाब ये कौन है बंदा, कौन है अपना इमरान खान, कौम को सोचना चाहिए केड़ी मिट्टी का बनया हुआ है, कभी कोई इन्हें एक गल भी सही की थी। ये तो यानी इमरान खान साहब ने कभी कोई अपनी बात पूरी की नहीं, और जो कुछ इन्होंने कर दिया मुल्क को बर्बाद कर दिया, इनको तो नमूना इबरत बनाना चाहिए। सच हमेशा सामने आता है, और कुरान पाक में भी है कि हक, अल्लाह ताला हक को सामने लाते हैं और बातिल को मिटाते हैं। तो ये हक सामने आ रहा है, सच सामने आ रहा है। अभी तो मेरा ख्याल है कि शायद 5-10% अभी सच सामने आया है, अभी बहुत और आएगा, और ये बातिल मुकम्मल तौर पे मिटेगा। ये इस बातिल ने पाकिस्तान को जो हशर किया है, ये कौम जानती है। जैसे मैंने कल भी कहा था कि लोग भूखे मर रहे हैं बेचारे, बहुत सारे लोग,
अपने बच्चों को नहीं पाल सकते, रोटी नहीं खिला सकते, आटा दाल नहीं खरीद सकते, दवाइयाँ नहीं खरीद सकते, बिजली के बिल नहीं दे सकते, जायदादें बेचनी पड़ती हैं। ये सब कुछ पहली दफ़ा मेरी आंखें जो है वो पाकिस्तान के अंदर ऐसा होता हुआ देख रही हैं। कभी नहीं सोचा था कि पाकिस्तान इस हाल को पहुंचेगा जो आज मैं देख रहा हूं। तो मुझे खुद बड़ा दुख होता है। इतनी मेहनत से हमने पाकिस्तान को बनाया था, इतनी मेहनत से पाकिस्तान को अल्लाह के फजलो करम से खड़ा किया था। ये डार साहब खड़े हैं मेरे साथ, पीछे यार आगे आने दो, डार हमारे साथ खड़े हैं। तो मईशत को इन्होंने बिल्ड किया अल्लाह के फजलो करम से, जो इस शख्स ने पिछले 3.25 सालों में ज़मीन पे गिरा दिया है। ज़मीन बोस हो गई है हमारी मईशत, और उसी का मैं जिक्र कर रहा हूँ। झूठे वादे, यानी कि इलेक्शनों से पहले भी झूठे वादे, पर इलेक्शनों के बाद भी झूठे वादे। इलेक्शन से पहले मैं 90 दिन में ये कर दूंगा, मैं 30 दिनों में ये कर दूंगा, मैं अपना दूध और शहद की नहरें ले आऊँगा, रियासत मदीना बनाऊँगा। देखें, रियासत मदीना का नाम ले लेके जो इसने अपना जिस तरह से मैं समझता हूँ कि जुल्म और ज़्यादती की है अपने हमारे दीन के साथ, हमारे मज़हब के साथ, हमारे मुआशरे के साथ, हमारी मुआशरत के साथ, हमारी मईशत के साथ। तो एक मैं समझता हूँ कि ये इस शख्स को तो इबरत का नमूना बनना चाहिए। इसने पाकिस्तान के साथ वो हशर किया है जो हम कभी ख्वाब व ख्याल में कभी सोच नहीं सकते। तो लंदन में जो मुलाकात हुई है नवाज शरीफ की और बिलावल भुट्टो साहब की, उसकी भी अंदरूनी कहानी सामने आ गई है। इसमें जो टॉप ऑफ द लाइन बात थी वो है प्रेसिडेंशियलशिप, यानी सदारत का केस। बिलावल भुट्टो साहब बनाना चाह रहे हैं आसिफ अली जरदारी साहब को सदर पाकिस्तान, और कहते हैं जनाब आरिफ अलवी साहब की कराओ छुट्टी। तो इनके ख़िलाफ़ मुआवजे की तहरीक लाई जाए इम्पीचमेंट की। तो उसके लिए तरीक़ाकार क्या होना चाहिए, कैसे करना चाहिए, नवाज शरीफ साहब इसके लिए तैयार हैं नहीं तैयार हैं। उनकी कंसेंट लेने बिलावल भुट्टो साहब पहुंचे हुए थे और उन्होंने जनाब ओके कर दिया। उन्होंने कहा जनाब हटाएँ इसको, यानी जो बंदा आईनी जिम्मेदारियाँ पूरी नहीं कर सकता, यानी हल्फ उठाना है, माफ़ी चाहता हूँ मैं, खलफ कह जाता हूँ बरवानी में, हल्फ उठाना है जिनका काम है कि अपने आइन की पासदारी करें, और जो लोग इलेक्टेड हैं उनसे हल्फ लें, तो वो नहीं लेते, वो अकड़े हुए थे। लेकिन पिछले 2 दिनों में उनका सॉफ्टवेयर काफ़ी ढीला ढाला हो गया और यानी वो ट्यून भी हो गए हैं। अब उन्होंने हल्फ भी लेने शुरू कर दिए हैं। अब वो यानी हुकूमत के साथ लाइजोन भी करना चाह रहे हैं। लोग कह रहे हैं जी, कहने वाले कहते हैं जी काफ़ी ट्यूनिंग हो गई, सॉफ्टवेयर काफ़ी अपडेट हो गया। तो एक तो उनको हटाने की बात हुई, दूसरा AVM के इस्तेमाल का फ़ैसला वापस लेने का पर इत्तफाक़ किया गया जी। वो AVM मशीनें हैं उनको वापस लिया जाए। ये जो तरीके साहब जाते जाते 2 बम मार गई है ना, एक ओवरसीज़ के वोट और दूसरा AVM मशीन। वैसे कुछ ज़्यादा गलत नहीं है, लेकिन चूँकि ये AVM अब इसके ऊपर लोगों की राय डिवाइडेड है। मैं वैसे इसके इस्तेमाल में हक हूँ। अगर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से वोट डाले जाने चाहिए तो डाले जाने चाहिए, अगर ओवरसीज़ को वोट का राइट मिलना चाहिए तो मिलना चाहिए। लेकिन इसके लिए कोई मैकेनिज़्म नहीं है, कोई तरीक़ेकार नहीं है। इससे ख़दशा ये है कि जो बाहर के वोट हैं, लोग तो वोट डाल देंगे, लेकिन उनका वोट क्या उन्हीं का वोट जो है वो फैसला कुन या यानी उनका वोट का जो हक है वो सही जगह इस्तेमाल होगा। इसके ऊपर बड़ा क्वेश्चन था, क्योंकि पिछले इलेक्शन में RTS सिस्टम बैठ गया था, तो जिहड़े हार रहे सन जित गए, जिहड़े जीत रहे सन हार गए। तो AVM से और ओवरसीज वोटों से खदशा यही है कि AVM से घपला हो सकता है, यानी मशीनें रिजल्ट चेंज कर सकती हैं, क्योंकि ह्यूमन तो है नहीं, बंदा तो मौजूद होता है ना, सामने खड़ा कर दो ले आके। और ओवरसीज़ का भी है कि ओवरसीज़ वोट डालेंगे, लेकिन पता चलेगा ओवरसीज़ ने वोट डाला है काफ को, निकला चीन का और जीत गई है PTI। तो ये प्रॉब्लम है। इसको जब तक ये ट्रांसपेरेंट और वो नहीं हो जाता तो इसको ज़ाहिर होल्ड ही करना बनता है। इसमें और भी बताया गया जी कि वो बिलावल भुट्टो साहब और नवाज शरीफ ने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जो कि पुराना उनका माहिदा, उसके ऊपर तबादला ख्याल किया गया। और फिर जो इलेक्शन तरमीम की गई, ये जो मैंने आपको बता दिया, AVM और ओवरसीज़ के वोटर, ये इसके ऊपर फैसला हो गया जनाब कि इनको रिवर्स किया जाएगा। और इसमें अभी मुलाकातों का सिलसिला जारी है, लेकिन सुना ये कि बिलावल भुट्टो साहब बड़े खुश थे। वो जितनी बातें उन्होंने मियाँ साहब की थी, मियाँ साहब ने कहा ओके कोई बात नहीं, बिलावल तो मेरा बच्चा है,
یعنی خوش نے میاں صاحب، عمران خان کی چھٹی ہو گئی اور بلاول کا اس میں رول ہے پیپل پارٹی والوں کا. پیپل پارٹی والوں تو ساری گیم پلان کی ہے. میاں صاحب تو مانتے ہی نہیں سی، وہ چاہتے ہی نہیں سی. اب بھی جو میاں صاحب نے کنسرن شو کیا ہے وہ یہ کیا ہے ملاقات کے اندر کہ بلال بھٹو صاحب کر تو تسی دیتا ہے تے تسی دیکھو کی چیزاں کر رہے ہیں. وہ یعنی جو یعنی ان کو یعنی عمران خان صاحب کے بارے میں کہا کہ وہ جناب وہ اس مٹی کا بنے ہیں کوئی اثر نہیں ہو. اب بھی ان لوگوں کو اپنے پیچھے لگا رہے ہیں اور ان کو موقع مل گیا ہے. اگر وہ 5 سال پورے کرتے تو پھر ان کو جناب کسی نے منہ نہیں لگانا تھا. لیکن چلیں ایک اچھی بات یہ ہوئی، جن پہ تکیہ تھا اب وہ تکیہ نہیں رہا، وہ تکیہ پھٹ گیا، وہ تکیہ فیتی ہو گیا. تو اس کے اوپر میاں صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ کم از کم ان کو حقیقت کا احساس ہو گیا کہ انہوں نے غلط بندے پہ داؤ کھیل لیا اور غلط جوا کھیلا اور غلط بندے کا انتخاب کیا. اس نے پاکستان کو واقعی نقصان پہنچایا ہے. تو اس پہ وہ جو ہے نا وہ پھر یہ کہتے ہیں اگر کچھ آپ نے کمایا وہ گین کیا تو کچھ لوز بھی کیا. تو لوز جو ہے وہ کیا ہے کہ خان صاحب پھر تو مارکیٹ چ آ گئے نے، اور گین یہ کیا ہے کہ اب خان صاحب کو جو لانے والی طاقتیں تھیں، جو طاقتور حلقے تھے، وہ اب ان کے ساتھ نہیں کھڑے. اب وہ تحریک انصاف والے وہ بیچارے پھنسے ہوئے. کبھی وہ کہتے ہیں جناب کہ فوج جو ہے وہ من گئی ہے اور ان کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا کہ بلنڈر ہو گیا. خان صاحب ان لوگ کے ہی جا کے حاضر خان صاحب بڑا پچھتا رہے ہیں آپ کو نکال کے، شاید مجھے نکال کے پچھتا رہے ہوں آپ. محفل اس خیال سے واپس آ گیا ہوں میں. کچھ اس قسم شعر ہے، معافی چاہتا ہوں شاعر کے ساتھ. لیکن وہ خان صاحب کا خیال ہے کہ لوگ ہی پچھتا رہے ہیں کہ جناب خان صاحب کی حکومت میں تو دودھ اور شہد کی نہریں بہتی تھی، ان کو واپس لایا جائے. اور ان کو بھی یہ بتایا جا رہا ہے کیونکہ وہ جو ان کے آس پاس خوش آمدی ہیں ان کی نوکری اور کہیں نہیں ہے، ان کو انہوں نے کسی نے نہیں لینا. وہ جو خان صاحب کے 13 امریکی مشیر تھے اور یو کے سے لوگ آئے ہوئے تھے، وہ نس نس گئے. اب رہ گئے وہ لوگ جن کی نوکری پاکستان میں، فواد چودھری، وہ شبلی فراز اور اس طرح کے اسد عمر، اس طرح کے لوگ، یعنی جن کو انہوں نے کدھر جانا ہے، انہوں نے کسی نے لینا ہی نہیں. جو کچھ وہ کر چکے ہیں، جو ان کی زبانیں ہیں، یعنی مراد سعید کو کون لے گا؟ مراد سعید کو وہی لے گا جو لے کے آیا ہے. تو ان کا ایک ساتھ رہنا ضروری ہے اور ان کا وہ خان صاحب کو بوسٹ کر رہے ہیں، یعنی بیک اپ کر رہے ہیں. تو خان صاحب تو گئے بیک اپ ہوئے ہوئے. اب خان صاحب نے یعنی اب وہ نئی اسٹریٹجی کے اوپر آ رہے ہیں کہ جناب یہ الیکشن اگر اناؤنس نہیں ہوتا تو پھر کیا کرنا ہے. مومنٹم ٹوٹ جائے گا. تو مومنٹم برقرار رکھنے لیے اب اگلے یعنی 2-4 ہفتوں کے دوران وہ دوبارہ سے ایک جلسوں کا اور ریلیوں کا سلسلہ شروع کرنے والے ہیں. اور ساتھ ساتھ وہ یہ دباؤ بڑھا رہے ہیں فوج کے اندر کہ یعنی فوج یا تو خان صاحب کو فوج یا تو الیکشن کرانے میں اپنا رول پلے کرے یا ان کے ساتھ بیٹھ جائے، ان کے معاملات کو حل کرے اور انہیں حکومت کی دسترس سے بچائے. تو جو کر سکتے ہیں وہ یعنی کوشش کر رہے ہیں کرنے کی. لیکن کل کا دن خان صاحب کے لیے شکست کا دن تھا، تحریک انصاف کے لیے بہت برا دن تھا کہ ان کے جو تمام چیزیں ہیں وہ ٹائٹ فش ہو گئی. الیکشن 1 سال سے پہلے نہیں ہونے، یہ میں آپ کو بڑی خبر دے رہا ہوں. اور اس کی کمٹمنٹ جو ہے وہ ہر ایک جگہ پہ ہو رہی ہے. یہ جو مفتاح اسماعیل صاحب گئے ہیں امریکہ، یہ کمٹمنٹ لے کر گئے ہیں اور یہ IMF کو بتا رہے ہیں کہ ہم 1 سال کے لیے تو کم از کم ہم رہیں گے اور ہم 1 سال کے لیے آپ کی جو بھی چیزیں ہیں آپ کے ساتھ مل کر کرنے کو تیار ہیں. تو اس کے اوپر IMF نے ان کو یہ کہا ہے کہ کچھ چیزیں کنٹینیو کریں. ہم IMF کا پروگرام جو بحال کر دیتے ہیں، لیکن پیٹرول جو ہے یا پیٹرولی مصنوعات اس کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے. اور یہ بھی کہا گیا ہے جی FATF کی جو لسٹ ہے، گرے لسٹ، اس میں سے نکلے. تو ابھی ان کی مذاکرات چل رہے ہیں. تو وہ 5 ایک چیزیں ایسی ہیں جو کہ مفتاح اسماعیل صاحب لے کر گئے ہوئے ہیں ان سے نیگوشیٹ کرنے کے لیے، اور امید ہے کہ ان میں سے زیادہ تر چیزیں ایکسیپٹ ہو جائیں گی. میں نے جو آپ کو خبر بتا رہی تھی وہ یہ تھی کہ IMF کو یہ کہا گیا جی ہم 1 سال کے لیے ہیں، اور 1 سال کے لیے یعنی ہونے کا مطلب پتہ کی ہے کہ یہ پاکستان یعنی صرف حکومت نہیں بلکہ یہ جو ادارے ہیں پاکستان کے سٹیک ہولڈر، ان کی بھی منشا اس میں شامل ہے. تو خان صاحب نے بری خبر ہے کہ 1 سال تک الیکشن نہیں ہونا. اور خان صاحب نے دوسری بڑی خبر ہے کہ اگلے آرمی چیف کا تقرر خان صاحب نے نہیں کرنا، اگلے آرمی چیف کا تقرر شہباز شریف نے کرنا ہے. اور کس کا کرنا ہے یہ ابھی میں نہیں کہہ سکتا، لیکن مجھے خدشہ یہ ہے کہ خان صاحب لیے اچھا نہیں ہوئے گا.
خان صاحب جو ایکسپیکٹ کر رہے ہیں وہ نہیں ہونا، اور خان صاحب اگلے 1 سال تک سڑکوں پر رہیں گے، اور وہ کہتے ہیں میں دھرنا دوں گا اور میں اسلام آباد آ رہا ہوں. تو 126 دن کا دھرنا بھی انہوں نے دیکھ لیا تھا، وہ تو پھر بچانے والوں نے بچا لیا، کسی طریقے سے وہ بچ گئے. کوئی ایک ایسا واقعہ ہوگا جس کی وجہ سے ان کو راستہ مل گیا اٹھنے کا، ورنہ تو 126 دن کا دھرنا وہ فلاپ دھرنا کہلاتا ہے، وہ کامیاب دھرنا نہیں تھا. اس نے سوائے حکومت کو کمزور کرنے کے اور کچھ نہیں کیا تھا. تو خان صاحب ایک بار پھر دھرنا دینے کا اگر شوق رکھتے ہیں تو ایس باری انہوں کو چودھری شجاعت ورگا دماغ بھی نہیں گا، وہ قوت میسر نہیں ہے، نہ ہی تارالقادری میسر ہیں. جو خان صاحب کا پچھلا دھرنا اور لانگ مارچ تھا اس میں 2 ایلیمنٹ بہت تگڑے تھے، مسلم لیگ کاف اور تارالقادری صاحب. فنانس تھا کافلی کا اور مین پاور تھی تارالقادری صاحب کی. یہ جو خان صاحب کے جلسوں میں لوگ آتے ہیں نا، وہ خان صاحب کا دیدار کرنے آتے ہیں، وہ جلسوں کا اور یہ لانگ مارچوں کا اور تحریکوں کا میٹیریل نہیں ہے. اگر خان صاحب کو نہیں پتہ تو وہ پتہ کر کے دیکھ لیں. اگر انہوں نے ان کو امتحان میں ڈالنے کی کوشش کی تو پھر وہ بہت بڑی غلطی کریں گے، اور میرا خیال ہے وہ یہ غلطی کرنے کی طرف جا رہے ہیں. ان کو لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب تسی تے ماشاءاللہ تہاڈا تے جوڑ ہی کوئی نہیں گا. تو دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا گردنوا کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا.